Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Infertility Dr. Waqar Bhutta YouTube channel سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ہماری dispensary کے والے سے جو دعائیاں استعمال ہوتی ہیں اس میں جو تیسرے نمبر کی دعائی ہے وہ ایبیز کینیڈنسز ہے. ایبیز کینیڈنسز کا بہت زیادہ تو استعمال نہیں ہوتا لیکن جن علامات کے اوپر یہ استعمال ہوتی ہے اس میں بہت اچھا ریزلٹ آتا ہے. آج بھی میرے پاس کیس آیا تھا, روٹین میں بھی کیس آتے رہتے ہیں. اس میں مریض کی خاص علامت یہ ہوتی ہے کہ گھر والے آ کے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمارا بچہ ہے, اس کو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے. جب بھی مریض کہتا ہے کہ مجھے بھوک بہت زیادہ لگتی ہے تو ایبیز کینیڈنسز ایک خاص قسم کی دوائی ہے اور معدہ اس کا بہت زیادہ خراب رہتا ہے اور اس کی جو کھانے پینے کی صلاحیت اس طرح ہوتی ہے کہ وہ پیٹ بھر کے کھاتا ہے اور اس کا ہضمہ خراب ہو جاتا ہے اور بعد میں بیمار ہو جاتا ہے. تو جب بھی مریض کو شدید ترین بھوک لگتی ہے تو ایبیز کینیڈنسز ایک بہترین قسم کی دوائی ہے. اس میں مریض زیادہ تر ایسی چیزیں کھاتا ہے جیسے گوشت بہت زیادہ کھا جاتا ہے, اچار وغیرہ کھاتا ہے اور یا ایسی چیزیں استعمال کرتا ہے جو چٹ پٹی ہوں اور بہت زیادہ کھاتا ہے اور بعد میں پریشان ہوتا ہے اور بیمار ہو جاتا ہے. تو جب بھی ہمارے پاس مریض آتا ہے کہ اس کو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے تو ایبیز کینیڈنسز ایک بہترین قسم کی دوائی ہے. بھوک زیادہ لگنے کے والے سے اور بھی دوائیاں ہوتی ہیں جیسے آیوڈم کا مریض بہت زیادہ کھاتا ہے لیکن سوکھتا چلا جاتا ہے, فاسفورس کا مریض رات کو اٹھ کے دروازے چیک کرتا ہے, فریج کا دروازہ چیک کرے گا, کوئی شاپ پر دیکھے گا کوئی چیز بچی ہوئی ہے کچن میں جائے گا. لیکن ایبیز کینیڈنسز ایک ایسی دوائی ہے کہ جس میں بھوک بہت زیادہ لگتی ہے اور مریض بھوک سے تنگ بھی ہوتا ہے. تو ایسے کیسز میں بھوک زیادہ لگنے کے والے سے ایبیز کینیڈنسز بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ.